سو فرینڈز، آج میں آپ کے لیے لے کر آئی ہوں ایک بہت ہی آسان اور نیا طریقہ آپ کے بالوں کو ختم کرنے کا، اپنے چہرے سے، اپنے ہاتھوں سے، یا اپنے آپ باڈی کے کسی بھی ایریا سے اپنے بالوں کو ختم کرنا چاہتے ہیں جو کہ غیر ضروری ہیں، جو آپ کو اچھے نہیں لگتے، تو آپ ان کو کس طرح سے ختم کر سکتے ہیں؟ ایک بہت ہی نیا طریقہ لے کر آئی ہوں، ہلدی اور آٹے کے مکسچر سے آپ ان کو دور کر سکتے ہیں۔ اس کو بنانے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے ہم وزن ہلدی اور آٹا لے کر ان کو ملا لینا ہے، اور پھر آپ نے اس میں مناسب مقدار میں تلوں کا تیل شامل کرنا ہے، اتنا کہ آپ کی وہ گاڑی سی پیسٹ بن جائے۔ پھر آپ نے اس پیسٹ کو یا اسلیب کو اپنے چہرے پر آدھے گھنٹے کے لیے لگانا ہے۔ اس کے بعد آپ کسی بھی ٹاول سے یا کسی بھی آپ کاٹن سے یا ٹیشو پیپر سے اس کو صاف کرنے کے بعد اپنا چہرہ صاف پانی سے دھو لیں۔ ہفتے میں ایک مرتبہ اس کو دہرائیں، یا جب تک آپ کو ضرورت محسوس ہو تب تک اس عمل کو دہرائیں۔ انشاءاللہ ایک دو ہفتے کے استعمال سے ہی آپ کے چہرے پر، ہاتھوں پر جو غیر ضروری بال ہیں وہ ختم ہو جائیں گے اور آپ کا چہرہ صاف ستھرا ہو جائے گا۔ سو فرینڈز، یہ تھی ہماری آج کی بہت ہی آسان اور سستی سی ٹپ۔ میں امید کرتی ہوں آ کے آپ کے لیے ضرور فائدہ مند ہوگی، اور آپ مجھے ضرور فیڈ بیک دیں گے۔ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔ اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجیے۔ اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچتی ہیں۔